مومنین کی گزارش ہے کہ اس سال دے وچ عشر محرم دا دیوانہ مولا ہر مومن کو نصیب کرے. ان پروگرام دے وچ مجالس دے وچ آزاداری دے وچ ہر کوئی شرکت کرو. آخر تک جلوس تے نال رہو کیونکہ اج رسالہ کا حق ادا کرنے ایک ہی موسم کی یاد ہے. یہ موسم اسلام ہے لیکن موسم انسانیت بھی ہے. جنہیں دین بچائے, جنہیں نماز بچائیں گے, جنہیں پردہ بچائے. خطیب آل محمد علامہ سید اظہر حسن زیدی صاحب ایک دفعہ انڈیا لکھنؤ تشریف گئے گئے. پانچ دیواریا نام کے مجالس سن. مجالس کے دوران انڈیا کا ہندو آ کے سرکار علامہ کو ملا کہ قبلہ تھوڑا جا وقت جو میں اپنے گھر کے ذکر حسین کرنا چاہتا ہوں. سبحان اللہ. قبلا صاحب نے پوچھا تیرا مذہب کیا ہے؟ تو آنے چاہتا ہندو ہاں. انہوں نے فرمایا کہ تو تو خدا کو نہیں ملے گا, رسول خدا کو نہیں ملے گا, تو کیوں ذکر حسین کرنا چاہتا ہے؟ تو جڑا جواب وہ ہندو نے سرکار حبیب آل محمد علامہ سید اظہر زیدی صاحب کو دیتا, وہ سارے سارے واسطے مشعل راہ ہے. قبلا جا کے میرے کو کوئی پتا نہیں. جنرل نے میں سرکار امام حسین کے اوپر سٹڈی کی ہے, سرکار کے مجلسیں سنے, سرکار کے متعلق جے کو سنے. اور میں جب اپنے گھر میں تھا, میرے گھر کے وچ خواتین کھڑی ہوں گی جے کو پہچان کے لیے اے میری بیوی ہے, اے میری بیٹی ہے, اے میری ماں ہے. سبحان اللہ. اے پہچان میں کوئی امام حسین ہے. واہ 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 واہ. الحمدللہ نوجوان دوست جڑے انٹرنیٹ استعمال کرنے اس سرکار امام حسین کا ذکر دنیا میں اتنا پھیل چکے کہ میڈیا مختلف چینل ڈش انٹرنیٹ کے اوپر سرکار نے مجالس کی دیں گے. اور سارے مجالس بھی انشاءاللہ پورے پاکستان کے لیے پہنچتے ہیں. ذاکر صاحب کے یہاں چار دیوانہ کا مجلسہ بلکہ 12 دیوانہ کا مجلسہ انٹرنیٹ کے اوپر مومنٹ سن سکتے ہیں. آج سنے بعد سن سکتے ہیں. یہ سلسلہ پورے پاکستان کے لیے پوری دنیا دے انٹرنیٹ سے پاکستان استعمال نہیں کیتا. یورپ, کینیڈا, سعودی عرب جتنے بھی دنیا دے ملک ہیں اتنا سرکار امام حسین علیہ السلام کا ذکر کی دے. اور دنیا بھول بجے, دنیا بھول بجے کہ یہ ذکر مٹ سکتے. یہ ذکر تو نہیں مٹ سکتا. تسا سارے مجالس سے بم دھماکے کرائیں, خود کش حملے کرائیں, سارے ہزارہ پاکستان میں شہید تھی گئے. وہ ظالموں کو بھنو میاں کی اولاد تسان جناب زینب سلام اللہ علیہ کے روزے کو زخمی کی تھے. وہ ظالموں تسان کے قائد اعظم کی وہ زیادہ ریزیڈنسی بھی نہیں چھوڑی. ایک گال میں تم دسا کہ پاکستان بناوٹ میں چھنگے رہا تھا. کیوں؟ قائد اعظم محمد علی جناح شیعہ, بانی پاکستان شیعہ, اور وہ وقت پاکستان دے وچ بینک دے وچ کوئی پیسہ کرنا ہا, بینک دے وچ پیسہ سٹانا لا, پیسہ دیونا لا پاکستان کو راجہ صاحب آف محمود آباد سندھ دا اوشیا. اے تو پاکستان دا دشمن تھی کے کم از کم اتنا تے سوچ کہ جتنا تو آزادی دے نال کلمہ پڑھدی, آزادی دے نال نماز پڑھدی, آزادی دے نال نماز پڑھی, ایک قائد اعظم شیعہ دا احسان ہے. اور یقین کرے کہ جیویں قائد اعظم نے پاکستان بنایا, جیویں شیعہ نے امام
سرکار حسین انسانیت امام حسین دا اسلام دے اوپر احسان نے مسلمان دے اوپر احسان بے شک پرسو گجرانوالہ دے وچ صبح دی نماز دے فوراً بعد خون امام حسین کے شہداء بھی تیار ہے اصل بھی تیار ہے یہ سلسلہ دیکھو نماز جیسے تو زیارت پڑھتے ہو جتنے بھی شرکا موجود ہیں اور پاکستان کے تمام شیعہ سنی علماء شیعہ سنی دوست جڑے کہ امام حسین کا محبت رکھتے ہیں یہ واقعی کو زور مذمت کریں اور اس انتظام اقواسوں کے فوری طور پہ طالبان کو لشکر جنگی کو لگام دیتی بنے ورنہ شیعہ نے پاکستان ہر احتجاج کا حق محفوظ رکھتے ہیں چاہے تو قرآن کا کنور ہے سید زادہ محمد واپسی آ رہے سی ادا کاری نہیں ہے.